मेड इन पाकिस्तान ड्रोन शहपर 3, जिसके चर्चे अब पूरी दुनिया में होने लगे हैं। पाकिस्तान का तैयार करदा जदीद लड़ाका ड्रोन शहपर 3 एक जदीद लड़ाका ड्रोन है जो ना सिर्फ निगरानी के काम आता है बल्कि अहदाफ को कामयाबी से निशाना भी बना सकता है। शहपर 3 अहम हरबी खुसूसियात और हथियारों से लेस ड्रोन है। दरमियानी परवाज के साथ जदीद हथियारों और निजाम से लेस ये ड्रोन मुसलसल 30 घंटे तक तवील फासला तय करने की सलाहियत रखता है। शहपर ड्रोन 1650 किलोग्राम वजनी हथियार लेकर जा सकता है, जबकि इसमें मकामी तौर पर तैयार करदा खुसूसी एवियोनिक्स और जदीद फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम भी नस्ब है। ये ड्रोन 35,000 फीट की बुलंदी तक परवाज कर सकता है। शहपर 3 तमाम मौसमों में कारगर है और इसमें मौजूद कैमरा दिन और रात के औकात में साफ देख सकता है। इसमें एक फीचर यह भी है कि जो भी चीज गर्मी पैदा करती है, जैसे इंसान, जानवर या गाड़ियां, तो ये ड्रोन उनका बाआसानी सुराग लगा लेता है। इसमें हदफ को निशाना बनाने का मौसर निजाम मौजूद है, जिसके तहत ये पहले हदफ पर लेजर मारता है और उसको लॉक कर लेता है, और जब ये मिसाइल फायर करता है तो मिसाइल लेजर को फॉलो करते हुए बड़ी महारत से उस चीज को तबाह कर देता है। शहपर 3 खुदकार निजाम के तहत किसी खतरे की सूरत में अपने स्टेशन पर वापस भी आ सकता है, जबकि इसकी रेंज 3000 किलोमीटर है। आप इसको खुद कंट्रोल कर सकते हैं। ये लाइव फीड दे रहा होता है, और अगर आप चाहते हैं कि ये बिल्कुल खामोशी से दुश्मन की एयर स्पेस पे काम करे तो आप इसमें वन वे पॉइंट फीड कर देते हैं, तो फिर खुद मुख्तार तरीके से फॉलो और सर्वेलेंस करता है और उसको HD में रिकॉर्ड भी करता है। अगर ये ड्रोन खुद खतरे में आ जाए या इसको कोई निशाना बनाने की कोशिश करे तो इसमें रिटर्न टू होम फीचर भी मौजूद है। जब हुकाम ने कंपनी को ड्रोन बनाने का ये मिशन सौंपा तो ताकीद की थी कि कोई ऐसी चीज नहीं करनी कि कल अगर पाबंदी लगे तो आप किसी और मुल्क के मोहताज हो जाएं, और इसीलिए अब उस कंपनी ने 100% मेड इन पाकिस्तान चीजें बनाई हैं। अब कुछ बात करते हैं इसके पहले वर्जन की, यानी शहपर 2 की। शहपर 2 असलहे के साथ 12 से 13 घंटे और बगैर असलहे के 20 घंटे तक परवाज करता है, लेकिन शहपर 3 35,000 फीट की बुलंदी तक परवाज कर सकता है और 30 घंटे मुसलसल फजा में रह सकता है। ये बड़ा जहाज है जो मुख्तलिफ नौयत के 8 हथियार लेकर जा सकता है, जबकि शहपर 2 सिर्फ 4 हथियार लेकर जा सकता था, यानी ये एक अपग्रेडेड वर्जन है। इस ड्रोन में गोलियों, बमों और मिसाइलों समेत जदीद असलहा भी नस्ब किया जा सकता है। पाकिस्तान इस वक्त दिफाई साजो सामान 14 मुमालिक को एक्सपोर्ट कर रहा है और आने वाले दिनों में ये तादाद 30 तक करने का टारगेट भी मुकर्रर किया गया है। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान दुनिया में जंगी साजो सामान की पैदावार और फरोख्त करने वाले बड़े मुमालिक में शामिल है। जिससे जिगरे डाला में ठंडक हो वो शबनम, दरियाओं के दिल जिससे दहल जाएं वो तूफान। पाकिस्तानी दिफाई रवैये, इरादे और अमल ने पूरी दुनिया में अपनी पेशा वाराना और तख्लीकी महारत की धाक बिठा रखी है। पाकिस्तान की जदीद तरीन मौसर और आलमी शोहरत याफ्ता मिसाइल टेक्नोलॉजी ने वो मकाम हासिल कर लिया है जिसे पा लेने की तमन्ना आज भी बड़े बड़े और नामवर मुमालिक के लिए महज एक ख्वाब और ख्याल है। ये सिर्फ दावा नहीं बल्कि एक आलमगीर सच्चाई है कि दुनिया के कई अहम और तरक्की याफ्ता मुमालिक अपने मुल्क की दफा के लिए पाकिस्तानी मिसाइल को नागुज़ीर समझते और खरीदने में खासी दिलचस्पी रखते हैं, जिसके बायस पाकिस्तान के दरीना दुश्मन मुल्क भारत पर मुसलसल सुकूत तारी है। आज हम इस खुसूसी मालूमाती रिपोर्ट के जरिए पाकिस्तान में तैयार किए जाने वाले जदीद मुख्तलिफ नौ चंद बैलिस्टिक मिसाइल्स का मुख्तसर जायजा पेश करते हैं और इन वजूहात और खुसूसियात पर नजर डालते हैं जिसकी बिना पर पाकिस्तान की शोहरा आफाक मिसाइल टेक्नोलॉजी को बैनुल अक़वामी सतह पर न सिर्फ तस्लीम किया जाता है बल्कि उसके खौफ से दुश्मन के नापाक अज़ाइम खसो खाशाक, पित्ते पानी और दिल दहल जाते हैं। पाकिस्तान के नाकाबिले तस्खीर बर्री, बाहरी और फजाई निज़ाम दिफा में
پاکستانی تحقیق اور جہد مسلسل سے تیار کیے گئے جدید ترین مختلف نو بیلسٹک میزائلز ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ میزائل در حقیقت راکٹ نما اسلحہ ہے جس کے انجن ٹھوس اور مائع گیس سے چلتے ہیں۔ طبیعتی اصولوں کے مطابق میزائل کا شمار کزیکا یعنی پروجیکٹائل میں کیا جاتا ہے۔ ابتدا میں چلتے وقت میزائل عمودی سفر کرتا ہے اور اپنی متعین بلندی پر پہنچ کر اپنا رخ نشان زد مقام کی طرف موڑ دیتا ہے اور چند ہی سیکنڈ میں اپنے ہدف پر قہر بن کر نازل ہوتا ہے اور بہت بڑی تباہی کا باعث بنتا ہے۔ آج پاکستان کے پاس 60 کلومیٹر سے لے کر 2800 کلومیٹر تک مار کرنے والے کئی طرح کے بیلسٹک میزائل موجود ہیں۔ ان میزائل کی جدت اور صلاحیت کی بنا پر پاکستان کو اپنے درینہ دشمن بھارت پر واضح جنگی اور دفاعی برتری حاصل ہے۔ پاکستان کا نصر میزائل سولڈ فیول ٹیکٹیکل بیلسٹک میزائل ہے۔ یہ 1200 کلو گرام وزنی جبکہ 70 کلومیٹر فاصلے تک 400 کلو گرام وار ہیڈ یعنی روایتی اور ایٹم بم ہدف تک لے جا سکتا ہے۔ زمین سے زمین تک مار کرنے والا نصر میزائل آگے بڑھتی دشمن فوج پلوں اور ڈویژن کو تباہ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ بھارت کا پاکستان پر اچانک اور خوفناک حملے کی حکمت عملی جو بھارت کو کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرائن کہلاتی ہے، جسے بھارت نے کثیر سرمائے سے تیار کیا اور گھمنڈ کرتا تھا، نصر میزائل کے بننے سے یہ ڈاکٹرائن خاک میں مل گئی۔ زمین سے زمین پر مار کرنے والے پاکستانی ابدالی شارٹ رینج بیلسٹک میزائل کی دو اقسام ہیں۔ ابدالی میزائل کی ایک قسم 250 کلو گرام وار ہیڈ کے ساتھ 180 کلومیٹر فاصلے تک اپنے ہدف کو نشانہ بناتی ہے، جبکہ دوسری قسم کا ابدالی میزائل 450 کلو گرام جوہری اور روایتی وار ہیڈ کے ساتھ 200 کلومیٹر فاصلے تک اپنے ہدف کو درست نشانے کے ساتھ تباہ کرنے کی خاص صلاحیت رکھتا ہے۔ سپر سونک شارٹ رینج یعنی زمین سے زمین تک مار کرنے والا غزنوی شارٹ رینج بیلسٹک میزائل پاکستان کا ایک ایسا میزائل جو 300 کلومیٹر رینج کے ساتھ 700 کلو گرام روایتی اور ایٹمی دونوں طرح کے وار ہیڈ اپنے مقررہ ہدف تک لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسی طرح پاکستانی شاہین 1 میزائل 900 کلومیٹر، شاہین 2 1000 کلومیٹر اور شاہین 3 بیلسٹک میزائل 2800 کلومیٹر فاصلے تک ریڈار سے اوجھل ہونے کی خاصیت کے ساتھ برق رفتاری سے جدید اور خطرناک ترین ایٹمی وار ہیڈ کے ساتھ درست نشانے سے اپنے ہدف کو نیست و نابود کرتا ہے۔ پاکستان کے تیار کردہ گراؤنڈ لانچ اینٹی شپ اینڈ اٹیک کروز میزائل بابر 1 اور بابر 2 بالترتیب 450 سے 900 کلومیٹر فاصلے تک جدید خصوصیات کی بدولت خطرناک طور پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ بالخصوص بابر 2 جو امریکی ٹام ہاک کروز میزائل سے حیران کن مشابہت رکھتا ہے، جس کی تیاری اور تجربے کے بعد امریکن اور روسی انٹیلیجنس ادارے بھی ورطۂ حیرت میں مبتلا ہو کر داد و تحسین دیے بغیر نہ رہ سکے۔ اسی طرح بابر 3 سب مرین لانچ اینٹی شپ اینڈ لینڈ اٹیک کروز میزائل کا حملہ انتہائی خوفناک نتائج برآمد کرتا ہے۔ 2016 میں بھارت نے اسرائیل کی مدد اور اربوں ڈالر کی لاگت سے اشون نامی میزائل شکن نظام کا تجربہ کیا، جس کا مقصد بھارتی تنصیبات اور مقامات کے گرد آئرن ڈوم یعنی آہنی گنبد بنانا تھا، جس کے جواب میں پاکستان نے ملک کی سلامتی اور دفاعی تقاضوں کے پیش نظر کثیر الاہداف ابابیل میزائل نظام کی صورت میں دیا۔ ابابیل میزائل نظام دراصل ایک وقت میں نہ صرف 3 سے 8 ایٹم بم لے جا سکتا ہے، بلکہ ریڈار میں نظر نہ آنے اور مختلف مقامات کو آزادانہ طور پر فنا کرنے کی معجزانہ خصوصیات رکھتا ہے۔ ان صلاحیتوں اور خصوصیات کو میزائل سازی کی اصطلاح میں MIRV یعنی میزائل انڈیپینڈنٹ ری انٹری وہیکل اور انٹیلیجنٹ ری انٹری وہیکل IRV کہا جاتا ہے۔ یہ صلاحیت امریکہ، روس، چین، برطانیہ اور فرانس کے پاس ہے اور پاکستان اس ٹیکنالوجی کا حامل دنیا کا چھٹا ملک ہے۔ پاکستان کے ابابیل میزائل نے دنیا بھر میں تہلکہ مچا دیا۔ پورٹل انڈین ڈیفنس ریسرچ ونگ کا کہنا ہے کہ پاکستان کے میزائل رینج کے اعتبار سے انڈیا پر برتری رکھتے ہیں۔ اسی طرح انڈین دفاعی امور کے ماہر راہل بھونسلے نے BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے اعتراف کیا ہے کہ انڈیا کے پاس دفاع سے متعلق ٹیکنالوجی کی کمی ہے۔ ٹیکنالوجی کی بات آتی ہے تو ہم نے دیکھا ہے ٹیکنالوجی میں ترقی کے بہت سے دعوے کیے جاتے ہیں، مگر زمینی حقائق مختلف ہیں۔ پاکستان کے ان جدید اور خطرناک میزائل کی تخلیق پاکستانی تحقیقی ادارے نیسکوم کی پرخلوص محنت کا نتیجہ ہے، جسے دیکھ کر دل بے ساختہ پکار اٹھتا ہے۔ میری ہستی میں انا ہے، میری مستی میں شعور، جاں فضا میرا تخیل ہے،
تو شیریں ہے سخن.